سورۃ الملک مکی سورت ہے، یہ مکہ میں نازل ہوئی، 30 آیات ہیں اس کی، اور ترتیب کے لحاظ سے اس کا نمبر 67 ہے. سورۃ طور کے بعد یہ نازل ہوئی ہے، اس کی 30 آیات ہیں. سورۃ ملک کے الملک کے علاوہ بھی نام ہے. سورۃ تبارک بھی اس کو کہا جاتا ہے، تبارک الذی بیدہ الملک بھی. المانع، مانع کیونکہ یہ روکنے والی ہے، منع کرنے والی ہے عذاب قبر سے. منجیہ بھی کہا گیا، نجات دینے والی. الباقیہ بھی، بچانے والی. المجادلہ، جھگڑا کرنے والی، یہ اپنے پڑھنے والے کے حق میں جھگڑا کرے گی اس کو بچانے کے لیے. سورۃ الملک سفارش کرنے والی سورت ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بے شک قرآن میں 30 آیات پر مشتمل ایک ایسی سورت ہے جس نے ایک آدمی کے حق میں سفارش کی حتیٰ کہ اس کو بخش دیا گیا، یعنی اس کو پڑھنے والا ہوگا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، سورۃ تبارک عذاب قبر سے بچانے والی ہے. سورۃ ملک پڑھنے کی وجہ سے قبر میں مختلف عذاب کو راستہ نہیں دیتے. اگر سر کی طرف سے آتی ہے کوئی چیز تو یہ سورت کہتی ہے کہ یہ شخص سورت پڑھا کرتا تھا تو ادھر سے تم نہیں آ سکتے. پھر پیٹ کی طرف سے کوئی چیز آنے لگتی تو وہ بھی کہتا ہے کہ اس کا کوئی راستہ نہیں تمہارے لیے، کیونکہ یہ شخص سورت ملک پڑھتا تھا. اسی طرح پاؤں کی طرف سے. ایک اور روایت میں آتا ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قرآن میں ایک سورت ہے جس کی 30 آیات ہیں، وہ اپنے پڑھنے والے کے بارے میں جھگڑا کرے گی یہاں تک کہ اسے جنت میں داخل کرا دے گی. اس کی تلاوت کرنا بہترین کاموں میں سے ایک کام ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس سورت کو، سورۃ السجدہ کو پڑھے بغیر سویا نہیں کرتے تھے، اور اس کے پڑھنے کا جو وقت ہے وہ سونے سے پہلے کا وقت. کبھی کبھی عشاء کی نماز میں آپ پڑھ سکتے ہیں، کوئی حرج نہیں، لیکن روٹین میں نہیں، کہ ریگولرلی روز اس کی عادت نہیں ہونی چاہیے کہ روز عشاء کی نماز میں ہی سورۃ ملک پڑھ کے اپنا فارغ ہو جائیں. لیکن کبھی ایسا ہوتا ہے نا، انسان بہت تھکا ہوتا ہے، اس کو پتا ہوتا ہے کہ اب میں نماز پڑھتے ہی بس میں سو جاؤں گا، تو بہتر ہے کہ پھر انسان پڑھ لے. تو سورۃ شروع ہوتی ہے، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، تبارک الذی بیدہ الملک وہو علی کل شیء قدیر. تبارک بہت بابرکت ہے. تبارک کا لفظ جو ہے یہ با را کا سے ہے، برکت کا لفظ بروک سے بھی ہے. برکت میں فراوانی اور کثرت اور اضافے کا کانسیپٹ ہے، کہ کسی بھی چیز کا ابنڈنٹلی ہونا، بہت زیادہ ہونا، ڈھیروں ڈھیر ہونا. اور پھر چونکہ تبارک کا لفظ بروک سے بھی ہے، تو بروک کا معنی ہوتا ہے کسی چیز کا دوام ہونا، لزوم ہونا، ثبات ہونا. کیا مطلب ہے اس کا؟ ایک کثرت بھی، اور ایسی کثرت کہ جو باقی رہے. ایک ہوتا ہے نا کہ کثرت ہوئی کسی چیز کی اور اس کے بعد ختم ہو گیا، لیکن برکت ایسی چیز ہے کہ جس میں کسی چیز کا بڑھ جانا بھی ہے، بڑھ جانے کا معنی بھی پایا جاتا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ اس کا اس جگہ پر جم جانا بھی، یعنی اس چیز کا ہمیشہ کے لیے باقی رہنا بھی. عربی میں کہتے ہیں برک البعیر، اونٹ اپنے گھٹنے رکھ کے بیٹھ گیا. اب جس گھر میں اونٹنی ہوتی تھی یا اونٹ ہوتا تھا، اس گھر کی تو موج ہوتی تھی. ایک خاص طور پر اگر اونٹنی ہو کہ وہ اس کا دودھ بھی اور پھر سواری کے کام بھی، اور پھر اگر وہ بچہ جنتی ہے تو اس سے مزید آمدنی میں بھی اضافہ، تو بہت ہی خیر بھلائی کا آنا. یعنی جس گھر میں اونٹنی ہو وہاں سمجھے کہ کوئی غربت نہیں، پھر اس میں ان گھر والوں کی ساری ضروریات پوری ہو رہی ہیں. اور پھر بروک کے معنوں میں اگر لیا جائے تو اونٹنی جب بیٹھ جاتی ہے تو اس کو ہلایا نہیں جا سکتے کہ اٹھو اٹھو، اور وہ تو ایک جم اٹھ جائے، اس کو اٹھنا بھی بڑا مشکل ہوتا ہے، تو وہ جم جاتی ہے، ٹک جاتی ہے. اور کئی چیزیں تو ایسے، جیسے چڑیا ہے، کوئی چھوٹی اور اس طرح کی مچھر مکھی ہے، تو اس کے تو کوئی قریب بھی جائے تو اڑ کے بھاگ جاتی ہے یا آگے سے ہل جاتی ہے. اسی طرح بکری ہے، بلی ہے، کتا ہے، یہ جانور ایسے ہیں کہ جو ٹک کے نہیں ایک جگہ بیٹھتے، لیکن اونٹ اگر بیٹھے تو پھر ٹک کے بیٹھتا ہے. تو عربوں کی جو لینگویج ہے، عربی زبان جو ہے، اس میں بے شمار الفاظ اونٹ سے تعلق رکھتے ہیں، کیونکہ وہ ان کی زندگی کا مرکز و محور ہوتا تھا. تو بہرحال برکت کا معنی بھی اسی سے نکلا ہے. اور اسلامی اصطلاح میں برکت کا معنی ہوتا ہے کسی چیز میں خیر الہی کا ظاہر ہونا، اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی طرف سے اس کے اندر خیر ڈال دینا. اور مبارک وہ چیز ہوتی ہے جس کے اندر خیر و برکت پائی جاتی ہے. تو بڑھنا اور زیادہ ہونا اور بھلائی کا ثابت ہونا اور پھر اس کا ہمیشہ قائم رہنا. اچھا، ایک لفظ ہوتا ہے برکت اور ایک ہوتا ہے تبارک. تو تبارک جو ہے اس کے معنوں میں کثرت پائی جاتی ہے، یعنی برکت سے بھی اوپر والا درجہ ہے اس میں. یعنی ایک ہوتی ہے عام برکت، بلیسنگ، وہ بھی بہت اچھی بات ہے، لیکن جب یہ کہا جاتا ہے تبارک الدیار، گھروں میں برکت ہو گئی، اس کا مطلب ہے بہت زیادہ برکت ہو گئی،
جیسے کہا جاتا ہے عربی میں تبارکت النخلا، کھجور کا درخت بہت اونچا ہو گیا. تو کھجور کا درخت جب اونچا ہوتا ہے تو وہ عام دوسرے درختوں کے مقابلے میں سر نکال لیتا ہے، ان سب کے مقابلے میں اونچا ہو گیا. اسی لیے پھر تبارکہ کے معنوں میں عظمت اور بزرگی میں بڑھ جانے کے معنوں میں بھی استعمال ہوتا ہے. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کے نام کے ساتھ ہے تبارک اسم ربک ذی الجلال والاکرام، بہت زیادہ برکت والا ہے تیرے رب کا نام. قرآن مجید میں جہاں کہیں تبارکہ کا لفظ آیا ہے وہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہی کے لیے آیا ہے، کیونکہ سب سے زیادہ خیر و بھلائی کا منبع اور مرکز جہاں سے سب کو خیر و بھلائی ملتی ہے وہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہی کی ذات ہے. تبارک الرحمن، تبارک اللہ، اور یہاں کیا ہے، تبارک الذی بیدہ الملک، بہت بابرکت ہے وہ جس کے ہاتھ میں پوری کائنات کی بادشاہت ہے، یعنی بابرکت ذات ہے، مبارک ذات ہے. اور تبارک بمانا بلند ہونے کے بھی، یعنی اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی ذات بہت بلند ذات ہے، ہر ایک سے بلند ہے. یعنی بلند کے لیے علو کا لفظ بھی آتا ہے، بڑائی کے لیے عظمت کا لفظ بھی آتا ہے، اللہ اکبر کا لفظ بھی آتا ہے، لیکن تبارکہ کا لفظ بھی آتا ہے کہ بہت بلند ہے. اور تبارکہ کا لفظ جو ہے عربی میں تفاعل کے وزن پر ہے، اور تفاعل کا معنی ہوتا ہے برکہ سے تفاعل میں حروف زیادہ ہو گئے. تو عربی میں جب ایک روٹ سے ایک لفظ نکلتا ہے جس میں کم حرف ہے اس کا معنی تھوڑا سا چھوٹا ہوگا یا کم ہوگا، اور جب اس میں حروف بڑھتے جائیں گے تو اس معنی میں شدت پیدا ہو جائے گی، وہ معنی بھی زیادہ ہو جائے گا. تو یہاں پر کیا معنی بنے گا پھر، وہ بہت زیادہ بابرکت ہوا، تبارک الذی، وہ بہت زیادہ بلند و بالا ہوا. اللہ سبحانہ تعالیٰ خود بلند بھی ہے، برکت والا بھی ہے. اور یہ بات بھی یاد رہے کہ کسی بھی چیز میں جو بڑھوتری ہوتی ہے، برکت ہوتی ہے، وہ صرف اور صرف اللہ تعالیٰ ڈالتا ہے. یہ کانسیپٹ ہمارے ذہن میں اچھی طرح واضح ہونا چاہیے. ہم انسانوں کو کہہ رہے ہوتے ہیں کہ یو بلیس اس، نہیں، انسان نہیں کسی کو بلیس کر سکتے، یہ اللہ کی ذات ہوتی ہے جو بلیس کرتی. یہ چیز واضح ہونی چاہیے، یعنی اللہ سبحانہ وتعالیٰ برکت دینے والا بھی ہے، اور کسی چیز کے اندر اگر برکت ہے تو ڈالنے والا بھی اللہ ہی ہے. جیسے عیسیٰ علیہ السلام نے اپنے بارے میں فرمایا تھا وَجَعَلَنِي مُبَارَكًا أَيْنَمَا كُنْتُ، اس نے مجھے مبارک بنایا ہے میں جہاں کہیں بھی ہوں. عیسیٰ علیہ السلام مبارک تھے، ان کے اندر برکت تھی، لیکن وہ ڈالی کس نے، اس کا سورس کیا ہے، اللہ سبحانہ وتعالیٰ. اسی طرح جتنے بھی انبیاء علیہ السلام ہیں اور جتنے بھی نیکی کے کام ہیں یا خیر و بھلائی کی چیزیں ہیں، ان سب کے اندر برکت اللہ سبحانہ تعالیٰ کی طرف سے آتی ہے، ان چیزوں کو اللہ تعالیٰ مبارک بنا دیتا ہے اور وہ بندوں کے فائدے کی ہو جاتی ہے. اسی طرح اب ایک سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا بزرگوں سے برکت لی جاتی ہے؟ نہیں، صرف انبیاء علیہ السلام سے لی جا سکتی ہے، جیسے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بالوں اور برتنوں وغیرہ سے صحابہ کرام برکت حاصل کرتے تھے، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ہر چیز میں برکت ڈالنے والا دراصل اللہ سبحانہ وتعالیٰ تھا. لیکن عام بندے جو ہیں، یعنی عام نیک بندے جو ہیں، ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ ان سے میں برکت لے لوں یا اس سے برکت لے لوں، وہ برکت اللہ سبحانہ وتعالیٰ ہی پہنچاتا ہے. اور بخاری میں صحیح حدیث میں آتا ہے کہ البرکات من اللہ، کہ برکت اللہ کی طرف سے ہوتی ہے. جیسے آل ابو بکر کے بارے میں فرمایا گیا کہ لقد بارک اللہ للناس فیکم، کہ اے آل ابی بکر، تمہیں اللہ تعالیٰ نے لوگوں کے لیے باعث برکت بنا دیا. اچھا، اس سے کیا پتہ چلتا ہے کہ بعض لوگ بابرکت ہوتے ہیں، ان کے اندر برکت ہوتی ہے، وہ ڈالی اللہ میں ہوتی ہے. لیکن وہ کون ہوتے ہیں؟ جن سے دوسروں کو خیر اور بھلائی پہنچتی ہے. یہ یاد رکھیے، جن سے دوسروں کو خیر پہنچتی ہے، بھلائی پہنچتی ہے. اسی لیے شادی کے موقع پر، عید کے موقع پر کوئی حج کرے، ہم کیا دعا دیتے ہیں، مبارک ہو، یعنی اللہ سبحانہ تعالیٰ اس میں بہت خیر و برکت ڈالے، اور یہ جو بچہ آپ کو نصیب ہوا ہے یا عید کا دن نصیب ہوا ہے، یہ جو بھی، اس میں آپ کی خیر و بھلائی میں اضافہ ہو جائے. یعنی یہ کانسیپٹ ہوتا ہے. جب کسی کی شادی ہوتی ہے تو ہم کہتے ہیں بارک اللہ لک، بارک اللہ علیکما، بارک اللہ فیکم. اور یہ دعا جو ہے یہ نظر سے بھی بچاتی ہے، یہ جو نظر لگ جاتی ہے. ہمارے عام طور پر کانسیپٹ ہے کہ جب نظر سے بچنے کے لیے بس ماشاء اللہ کہہ دینا کافی ہے. ماشاء اللہ کافی نہیں، وہ تو اللہ تعالیٰ کی تعریف ہوگی. اس بندے کو جس کو اللہ نے کوئی خیر و بلائی دی ہے، اس کو دعا دینی چاہیے کہ اللہ تمہیں اس میں برکت دے، یعنی یہ خیر تمہارے اندر باقی رہے. ابھی ہم نے دو معنی پڑھے تھے، کیا، ایک خیر و بلائی کا زیادہ ہونا اور ایک اس کا جم جانا. یعنی اللہ نے کسی کو دوسروں کے مقابلے میں خیر و بلائی
زیادہ تو دی لیکن ایسا نہ ہو کہ نظر بد کی وجہ سے وہ رخصت ہو جائے. تو جب برکت کی دعا دیتے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ یہ خیر و بھلائی برکت اس کے اندر باقی رہے اور اس سے یہ فائدہ اٹھاتا رہے. اور ہمیں اپنے گھر میں، مال میں، اولاد میں، ہر چیز میں برکت کی دعا کرنی چاہیے، کیونکہ اللہ جس کو چاہے اس کو برکتیں عطا کر سکتا. اسی طرح حدیث سے ہمیں یہ بھی پتہ چلتا ہے البرکت ما اکابرکم، برکت تمہارے بڑوں کے ساتھ ہے. یعنی جس گھر میں بڑے بزرگ ہوتے ہیں وہ گھر برکت والے ہوتے ہیں. تو اب اس میں یہ ہے کہ بڑوں کے ساتھ کیوں برکت ہے؟ بات یہ ہے کہ بڑے سے مراد صرف عمر میں بڑا ہونا نہیں ہوتا، اس سے مراد علم میں بڑا ہونا بھی ہوتا ہے، تجربے میں بڑا ہونا، عقل سمجھ میں بڑا ہونا. تو قدرت کی بات ہے جس کے پاس علم زیادہ ہوگا اس سے دوسروں کو رہنمائی ملے گی، برکت ہو گئی. جس کے پاس تجربہ زیادہ ہے، حکمت ہے، عقل ہے، سمجھ ہے، تو اس سے بھی کیا ہوگا، دوسروں کو خیر و بھلائی ملے گی. تو اس لیے انسان کو ایسے لوگوں کی کمپنی کا حریص ہونا چاہیے. پھر اسی طرح کسی کے بارے میں کیا یہ کہہ سکتے ہیں کہ یہ شخص بڑا مبارک ہے؟ ہاں، اگر اس سے انسان کو کوئی فائدہ پہنچتا ہے تو ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ اس کے آنے سے بڑی برکتیں ہوئی ہیں. اس کا یہ مطلب نہیں وہ اس نے کچھ پیدا کر دیا ہے، وہ تو اللہ نے اس کو جو نعمتیں دی ہیں اس نے ان نعمتوں سے دوسروں کو فائدہ پہنچایا ہے، جس کی وجہ سے اس کا آنا بیٹھنا وہ بابرکت ہو گیا. تو مخلوق میں جب ہم برکت کی بات کرتے ہیں تو وہ ان کے اندر پائی جانے والی خیر ہوتی ہے. برکت کیا ہے؟ خیر ہوتی ہے جو اللہ تعالیٰ کسی کو عطا کر دیتے ہیں اور پھر اللہ تعالیٰ اس خیر کو باقی رکھتے ہیں. پھر اسی طرح کچھ جگہیں بھی بڑی بابرکت ہوتی ہیں، جیسے قرآن مجید میں دو بابرکت جگہوں کا ذکر آیا، یعنی کہ حرم کو اللہ نے بابرکت بنایا اور اس کے علاوہ مسجد اقصیٰ اس کے آس پاس کو. سبحان الذی اسرا بعبدہ لیلا من المسجد الحرام الی المسجد الاقصی الذی بارکنا حولہ. اس زمین میں برکتیں ہیں، وہ زمین کا اپنا کوئی کمال نہیں ہے، اللہ تعالیٰ اس کو اپنی طرح منسوب کرتے ہیں. بارکنا حولہ، ہم نے اس کے اندر برکتیں ڈالی ہیں اس کے آس پاس کی جگہ پر. تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ جہاں چاہے جس بندے میں چاہے برکت ڈال دے، جس گھر میں چاہے برکت ڈال دے، جس کھانے میں چاہے برکت ڈال دے، جس زمین میں چاہے برکت ڈال دے. تو اس میں آپ دیکھیے کہ بعض لوگ تھوڑا بھی کھاتے ہیں تو ان کو بہت اچھی طرح لگ جاتا ہے، اللہ ان کے تھوڑے میں برکت ڈال دیتا ہے اور وہی ان کی پوری غذائیت کے لیے کافی ہو جاتا ہے. اور بعض لوگ بہت بھی کھاتے، جب یہ کہتے ہیں نا مال حرام میں برکت نہیں ہوتی، جس کا یہ مطلب ہوتا ہے کہ اس سے کوئی خیر نہیں ملتی انسان کو، وہ بہت بھی ہوتے ہوئے اس میں کوئی خوشی نہیں ہوتی، کوئی سکون چین نہیں ہوتا. نام میں تو نہیں ہوتی، نام برکت بھی رکھ سکتے ہیں ویسے، کیونکہ اچھے لفظوں سے نام رکھنے میں تو کوئی حرج نہیں. عبداللہ بن مبارک بھی نام تھا، مبارک یعنی اس کا مطلب کیا ہوتا ہے کہ اللہ ان کے اندر برکت ڈال دے، ان کے اندر خیر و بھلائی ہو. تو فرمایا تبارک الذی بیدہ الملک، بہت بابرکت ہے وہ جس کے ہاتھ میں ساری بادشاہت، یعنی حقیقی مالک، حقیقی بادشاہ صرف اور صرف اللہ سبحانہ وتعالی ہی ہے. ملک یملک ملکا وملکا کا معنی ہوتا ہے حکومت کرنا، یعنی سارے اختیارات اور سارا کنٹرول صرف اور صرف اللہ کے ہاتھ میں ہے. آسمانوں کی بادشاہت بھی اور زمین کی بھی بادشاہت کا اصل مالک اللہ سبحانہ وتعالی ہے. اور ہر چیز کا، ہماری جان، ہمارے مال، ہماری اولاد، ہمارے پاس تو یہ ساری چیزیں کیا ہیں، امانتیں ہیں. اصل مالک کون ہے؟ اللہ ہے. جو شخص یہ مان جاتا ہے نا کہ اصل تو اللہ کا ہے سب کچھ، پھر کوئی چیز آتی ہے یا جو جاتی ہے یا اللہ تعالیٰ دینے کے بعد لے بھی لیتا ہے، تو پھر انسان اس پر ناراض نہیں ہوتا، پریشان نہیں ہوتا، کیونکہ وہ کیا سمجھتا ہے کہ میں تو اس کا مالک ہی نہیں تھا، اس کا تو جو مالک ہے اس نے لے لی، تو اس میں ناراضگی کی بات ہی نہیں ہے. ہاں ہم اس کی جدائی پر غمگین ہوتے ہیں، دکھی ہوتے ہیں، لیکن اصل بات یہ ہے کہ اس کا حقیقی مالک اللہ سبحانہ وتعالی ہی ہوتا ہے. تو مومن کا یہ ایک یقین ہے کہ زمین و آسمان کی ساری چیزیں اللہ ہی کی ہیں، سارے خزانے اس کے پاس ہیں. قل اللہم مالک الملک تؤتی الملک من تشاء وتنزع الملک ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير انك على كل شيء قدير. کہہ دیجئے اے اللہ،
بادشاہی کے مالک، تو جسے چاہے بادشاہی دیتا ہے اور جس سے چاہے بادشاہی چھین لیتا ہے، جسے چاہے عزت دیتا ہے، جسے چاہے ذلیل کر دیتا ہے، تیرے ہی ہاتھ میں ہر بھلائی ہے، بے شک تو ہر چیز پر پوری طرح قادر ہے۔ تو یاد رکھیے، یہاں دنیا میں جس کے پاس جو بھی کوئی اختیار ہے نا، وہ بڑا وقتی اور عارضی ہے، وہ تھوڑے دن کی بات ہے، اور اس پر بھی اس کے لیے ایک امتحان ہے، لیکن ہر چیز الٹیمیٹلی اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی طرف لوٹ کے جانے والی۔ قیامت کے دن کا بھی مالک وہی ہوگا، اللہ سبحانہ وتعالیٰ ساری زمین کو مٹھی میں لے گا، آسمانوں کو اپنے دائیں ہاتھ میں لپیٹے گا اور فرمائے گا میں بادشاہ ہوں، زمین کے بادشاہ کہاں ہے۔ جب انسان یہ چیز سمجھ لیتا ہے کہ ہر چیز کا مالک اللہ ہے، تو پھر انسان کا طرز عمل کیا ہوتا ہے، کوئی بتائے گا آپ میں سے؟ انسان کے اندر آجزی آتی، کتنا بھی انسان کے پاس ہو، مال ہو، دولت ہو، اولاد ہو، کوئی اتھارٹی ہو، کوئی بڑی سے بڑی جاب ہو، کچھ بھی ہو، انسان سوچتا ہے کہ اللہ جب چاہے یہ لے بھی سکتا ہے مجھ سے، میرے پاس امانت ہے، میں نے اس کو اچھے سے استعمال کرنا ہے، میں نے اس کا حق ادا کرنا ہے، اس کو پا کے تکبر نہیں کرنا، میں نے بڑا نہیں بننا، بڑا تو وہی ہے جو اصل مالک ہے، میں تو اس کے حکم کے مطابق اس کو صرف استعمال کرنے کے لائق ہوں۔ اور پھر سارے اختیارات، یعنی کہ ہمارے پاس اختیار مثلاً تھوڑی دیر کے اختیار اپنی زبان پہ، اپنے ہاتھوں پہ، اپنے پاؤں پہ، لیکن اس میں بھی آپ دیکھیں کہ کیسے ہم بعض وقت بے اختیار ہوتے ہیں، اپنی بات بھول جاتے ہیں، وہ ہمارے وہ پتہ نہیں کیوں یاد ہی نہیں آ رہی، بھائی رٹی ہوئی تھی وہ بات کدھر گئی، یہ ہے ہمارا اختیار۔ اللہ کا اذن نہ ہو تو ہمیں اپنی باتیں خود ہی بھول جاتی، ذہن میں لفظ پھر رہا ہوتا زبان پہ نہیں آتا، کرتے کرتے کام ایسا ذہن سے نکلتا کہ بالکل ہی بھول جاتے ہیں۔ تو جن چیزوں پہ ہمارا اختیار ہے بھی، تو وہ بھی کلی نہیں ہے، وہ بھی بہت محدود اختیار ہے، بہت لمیٹڈ اختیار ہے، بہت وقتی ہے، بہت تھوڑی دیر کا ہے۔ تو اس لیے یہ آپ نے بالکل صحیح بات کی کہ جب انسان یہ یقین کر لیتا، مان لیتا کہ ملک اللہ کے ہاتھ میں، اختیار اللہ کے ہاتھ میں، تو پھر انسان کے اندر عاجزی پیدا ہوتی ہے۔ حقیقت یہ ہے کہ ہر چیز ہی تو اللہ کے ہاتھ میں ہے۔ اللہ سبحانہ وتعالیٰ ایک حدیث قدسی میں فرماتے ہیں، اے میرے بندو تم سب گمراہ ہو سوائے اس کے جسے میں ہدایت دوں، بس تم مجھ سے ہدایت مانگو، میں تمہیں ہدایت دوں گا۔ اے میرے بندو تم سب بھوکے ہو سوائے اس کے جسے میں کھلاؤں، تم مجھ سے کھانا مانگو، میں تمہیں کھلاؤں گا۔ اے میرے بندو تم برہنہ ہو سوائے اس کے جسے میں پہناؤں، تم مجھ سے لباس مانگو، میں تمہیں پہناؤں گا۔ تم سب دن رات گناہ کرتے ہو، میں سارے گناہوں کو بخشتا ہوں، تم مجھ سے بخشش مانگو، میں بخش دوں گا۔ تم کبھی مجھے نقصان پہنچانے کی طاقت نہیں رکھو گے کہ نقصان پہنچا سکو، نہ کبھی مجھے فائدہ پہنچا سکتے ہو کہ فائدہ پہنچا سکو۔ اے میرے بندو اگر تمہارے پہلے پچھلے جن و انس سب اس آدمی کے دل کی طرح ہو جائیں جو سب سے زیادہ تقوی والا ہے، تم میری سلطنت میں کچھ بھی اضافہ نہیں کر سکتے، اور اگر وہ سب سے بدکار انسان کی طرح ہو جائیں تو میری سلطنت میں کچھ کمی نہیں کر سکتے۔ اے میرے بندو اگر تمہارے پہلے پچھلے جن انسان ایک صاف چٹیل میدان میں کھڑے ہو کر مجھ سے مانگنے لگے اور میں ہر ایک کو اس کی مانگی ہوئی چیز عطا کر دوں، پھر بھی میرے خزانوں میں کوئی کمی نہیں ہوگی مگر اتنی جتنی سمندر میں سوئی ڈبو کے باہر نکالنے سے کمی ہوتی ہے، یعنی کچھ بھی نتھنگ۔ اے میرے بندو یہ تمہارے اعمال ہیں جنہیں میں تمہارے لیے گن گن کے رکھ رہا ہوں، شمار کر رہا ہوں، پھر میں تمہیں ان کا پورا پورا بدلہ دوں گا۔ تو جو آدمی بہتر بدلہ پائے وہ اللہ کا شکر ادا کرے، اور جو بہتر بدلہ نہ پائے وہ اپنے ہی نفس کو ملامت کرے۔ اس سے کیا پتا چلتا ہے کہ ہماری ساری ضروریات پوری کرنے والا وہ ہے جس کے ہاتھ میں ساری بادشاہت ہے۔ اگر ہمارا حق کسی بندے کے پاس ہے نا، وہ نہیں دے رہا، تو اس کا بھی مالک اللہ ہے، وہ دلوا سکتا ہے ہمیں۔ تو مضبوط کون ہے جو اللہ کو پکارتا ہے، مضبوط کون ہے جس کی مدد اللہ کرتا ہے۔ اس لیے کبھی بھی اپنے آپ کو کم نہ سمجھا کرے۔ اگر آپ کو یہ توفیق حاصل ہو جائے کہ آپ ہر چیز اپنے رب سے مانگے، چھوٹی سے چھوٹی چیز، اور یہ آپ کا 24/7 کا کنیکشن اپنے رب سے بن جائے گا، اور یہ ایمان کا اعلیٰ درجہ ہوتا ہے کہ انسان کا دل ہر وقت اپنے رب کے ساتھ جڑا ہوا ہو، اور جب یہ کیفیت ہوتی ہے تو پھر انسان کی پریشانیاں ختم ہوتی، کیونکہ وہ اپنی ساری پریشانیاں، اپنی ساری چیزیں اپنے رب کے سپرد کر دیتا ہے کہ رب یہ میرے تو بس کی بات نہیں ہے، تو تیرا معاملہ ہے، تو جانے تیرا کام جانے، تو کر سکتا ہے، مجھے تو چاہیے کہ تو کروا کے دے۔ اور اس سے دعاؤں میں بھی یقین آتا ہے، جب انسان کو یہ پتا ہو، اس کا یہ ٹرسٹ ہو کہ میں اس رب سے بات کر رہا ہوں جس کے پاس سب کچھ، جو سب کچھ کر سکتا ہے۔ اب دیکھیں ایک چھوٹا بچہ ہوتا ہے نا، تو اس کے نزدیک اس کی ماں کیا ہوتی ہے کہ وہ کیا کر سکتی، سب کچھ کر سکتی، میری امی کو سب کچھ آتا ہے، جب تک ہوش نہیں آتی بچوں کو، پھر جب بڑے ہوتے تو کیا کہتے ہیں، آپ کو کچھ نہیں آتا، یو ڈونٹ نو۔ تو جب اس کو یہ ہوتا ہے نا کہ میری ماں کو سب کچھ آتا ہے، تو پھر اس کے اندر کتنا کانفیڈنس ہوتا ہے۔ چھوٹی سی لڑائی ہو بہن بھائی،
جا کے ماں کو بتا کے آگے بس معاملہ حوالے ہو گیا اس کے اور پھر دوبارہ آ جاتا ہے اپنے کام پہ. تو اسی طرح جس انسان کو یہ یقین ہو جائے کہ میرا رب سب کچھ ہی کر سکتا ہے, وہ ہوا علی کل شیء قدیر, اور وہ ہر چیز پر قدرت رکھتا ہے, تو پھر آپ سوچئے ایسا شخص کیا کبھی مایوس ہو سکتا ہے؟ ایسا شخص کبھی پریشان ہو سکتا ہے جس کا اس بات پر ایمان ہو کہ تبارک اللہ, ساری خیر و بھلائی ہے ہی اللہ کے پاس, سب سے بڑا وہی ہے, سب کے پیشانی کے بال اور سب اس کے کنٹرول میں, اور وہ ہر چیز میں پوری قدرت رکھتا ہے. اس یقین اور ایمان کے ساتھ بیٹھ کے دعا کیا کریں. لوگ طرح طرح کے وظیفے پوچھتے ہیں اور بتاتے ہیں, اس آیت کو وظیفہ بنا لیں. جب آپ کمزور پڑنے لگے, جب آپ بے بس محسوس کرنے لگے, اور ویسے تو آپ ہر روز ہی رات کو پڑھتے ہیں, آپ نے ماشاء اللہ بہت سارے ہاتھ کھڑے ہوئے تھے کہ آپ رات کو پڑھتے, لیکن پتہ ہم پڑھتے کیسے, آنکھیں بند ہوتی ہیں اور ساتھ پڑھ رہے ہوتے ہیں کہ ٹک کرنا ہے نا نمبر لگانے کے, آج کی رات بھی پڑھ لی ہے. اس وقت ہم یہ سوچے لے کے سوئیں تو پھر خواب کیسے آئیں گے, پریشان کرنے والی, تو پھر صبح اٹھ کے بے چین رہیں گے کہ اتنا پریشان کن خواب آیا, پتہ نہیں کیا کروں. انشاءاللہ جب آپ اس یقین کے ساتھ سوئیں گے میرا رب تو سب کچھ کر سکتا ہے, اور پھر وہ جو دعا ہے رات کو سوتے وقت ایک اور بھی, اللہم اسلمت نفسی الیک, اللہ میں نے اپنا آپ تیرے حوالے کر, ووجہت وجہی الیک, اور اپنا چہرہ بھی تیری طرف کر لیا, وفوضت امری الیک, اور میں نے اپنا معاملہ تیرے سپرد کر دیا, جو بھی بوجھ ہے, جو بھی چیز بادر کر رہی, پریشان کر رہی, ساری اس کے حوالے کر دیں, آپ اس کو ٹھیک کر دیں. بعض اوقات ایسا تھا نا, کوئی کام بگاڑ لیتے ہیں اور پھر ہم سے نہیں سوالتا, ہم اپنے سے بڑے یا اسکلفل یا جو بھی جاتے اس کہتے ہیں یہ لیں آپ اس کو ٹھیک کر دیں, مجھ سے نہیں ہوتی. بچے ایسے ہمارے ساتھ کرتے ہیں, الجھا کے چیزیں رکھ کے خراب کر کے کہتے آپ ٹھیک کر. تو بات یہ ہے ہم نے تو اپنے معاملے اپنی غلطیوں سے خود ہی الجھا لیے. ہر شخص کی زندگی میں کوئی نہ کوئی آزمائش ہوتی ہے, کچھ نہ کچھ بگڑا ہوا ہوتا ہے, کچھ نہ کچھ کہیں نہ کہیں مسئلہ کھڑا ہوتا ہے. میں کیوں اتنے بسوک سے بات کہہ رہی ہوں, اس لیے کہہ رہی ہوں کہ اللہ نے ہمیں بھیجا ہی امتحان کے لیے. امتحان تو ہوگا کبھی کسی طرف سے کبھی کسی, اور ہر روز ایک نیا ہی کھڑا ہوا ہوتا ہے, کچھ لانگ ٹرم ہوتے ہیں, کچھ شارٹ ٹرم ہوتے ہیں, پھر آتے ہیں گزر جاتے ہیں, ختم ہو جاتے ہیں. تو ان کو دل پہ رکھ کے اور ان کے بارے میں سوچ سوچ کے اپنے آپ کو ہلاک نہیں کرنا چاہیے, اپنے معاملات اپنے رب کے سپرد کر دینے چاہیے. یا رب میں کچھ نہیں کر سکتا, اور ساتھ اپنی بے بسی کا بھی اظہار, کیونکہ پتہ کیا ہم سمجھتے ہیں کہ چیزیں میں کر سکتا ہوں, مجھے سب کچھ آتا ہے, مجھے پتا ہے میں ایسی تیسی کر دوں گا, فلاں کر دوں گا, یہ کر دوں گا, بڑے بڑے بڑھ کے مارتے ہیں ہم, حالانکہ ہمارے ہاتھ میں کچھ نہیں ہے. تو ایسا بندہ پھر اپنی جب ایگو کا شکار ہوتا ہے, اللہ اس کو اس کے نفس کے حوالے کر دیتا ہے, اچھا کر پر دیکھتے پھر کیا کر لیتے ہو تم. لیکن جو بندہ عاجزی اللہ کے سامنے دکھاتا ہے, یا اللہ میں کچھ نہیں, جو تم نے مجھے دیا نا وہ بھی تیرا ہی ہے, تو نے دیا ہے مجھے, میرا کوئی کمال نہیں, مجھ سے زیادہ قابل لوگ ہیں تو ان کو بھی دے سکتا تھا. تو اگر تو نے مجھے دیا یہ تیری ہی طرف سے ہے, لیکن جو میری پریشانیاں اور جو میرے مسائل ہیں اور جو میرے مسئلے ہیں ان کو میں نہیں حل کر سکتا, ان کو تو حل کر سکتا ہے, تو ان کو حل کر تیرے حوالے. پھر آپ دیکھیں ہلکا ہو کے سوئیں گے آپ. کر کے تو دیکھیں, اپنی عاجزی کا اظہار کریں اور اس کی قدرت کا ذکر کریں. دیکھیں اس آیت میں اللہ سبحانہ تعالیٰ کی صفات کا بیان ہے, تبارک اللذی, تبارک بھی اللہ تعالیٰ کی صفت ہے کہ برکت والا, بیدہ الملک اللہ تعالیٰ کے ہاتھ کا ذکر ہوا ہے, ملک بادشاہت کا ذکر ہوا ہے, پھر قدرت کا ذکر ہوا, وہ علی کل شیء قدیر. ٹھیک ہے, تو اتنی ساری صفات کا قرآن مجید میں کیا آتا ہے, وللہ الاسماء الحسنی فادعوہ بہا, اللہ کے ہیں اچھے اچھے نام, تم ان ناموں کے ساتھ اس کو پکارو. ہم نے بس صرف یہ کر رکھا ہے کہ بیمار ہو جائے تو یا سلاموں کو ختم کر لیں, چلے اللہ کے نام یا سلام سے بھی اس کو پکارتے ہیں, لیکن ان آیات کو پڑھ پڑھ کے اس کو پکارے. یا اللہ تو ہر چیز پہ قدرت رکھتا ہے, تو ہر چیز پہ غالب ہے, کوئی چیز اللہ کو عاجز نہیں کر سکتی, اس لیے میرا تعلق اور میرا اعتماد اور توکل اور یقین اور بھروسہ تیری ہی ذات پر ہے. تبارک الذی بیدہ الملک وہو علی کل شیء قدیر الذی خلق الموت والحیات لیبلوکم ایکم احسن عملا, وہ جس نے موت اور زندگی کو بنایا, کیوں بنایا, لیبلوکم, تاکہ تمہارا امتحان لے, تمہیں آزما کر دیکھے, کس چیز کی آزمائش, ایکم احسن عملا, کہ تم میں سب سے اچھے کام کس کے, سب سے اچھا کون ہے عمل کے اعتبار سے, وہ عمل دیکھ رہا ہے. وہو العزیز الغفور, اور وہ زبردست بھی ہے اور بخشنے والا بھی ہے. تو یاد رکھیے زندگی اور موت کا مالک کون ہے, اللہ, جس کو چاہتا ہے زندہ کرتا ہے, جس کو چاہتا ہے موت دے دیتا ہے. تو بعض اوقات ہم کہتے ہیں کہ ابھی تو اس کے مرنے کا وقت نہیں تھا, ہمیں زیادہ پتا ہے یا اللہ کو پتا ہے کہ کس کے مرنے کا وقت آیا اور کس کا نہیں.
جس نے زندگی دی وہی موت دینے والا ہے، موت کو تخلیق کرنے والا بھی وہی ہے. اور پھر لیا بلوا کو، تاکہ تمہارا امتحان لے، تمہیں آزمائے. کس بات میں آزمائے؟ ایک معنی اس کا یہ کیا گیا کہ عقل کے اعتبار سے تم میں سے کامل کون ہے، یعنی کون اپنی عقل کا بھرپور استعمال کرتا ہے. تو ہمارا امتحان کیا ہوا، کس چیز کا ہوا؟ ہماری عقل سمجھ کا. اس کو تیز کرنے کی ضرورت ہے. عقل کیسے تیز ہوتی ہے، کوئی بتائے گا؟ عقل کو کیا چیز تیز کرتی؟ علم. علم سے، ٹھیک ہے، اس کو چمکاتے جائیں، سیکھتے جائیں. مسلمان کو کب تک سیکھنا ہوتا ہے؟ سال دو سال، مرتے دم تک، قبر تک، آخری دن تک. تو اس لیے امتحان کیا ہے کہ ہم میں سے سب سے زیادہ اپنی عقل سمجھ، یہ کامن سینس جو ہے، یہ کون استعمال کرتا ہے. دوسرا معنی، ایکم ازہد فی الدنیا، تم میں دنیا سے سب سے زیادہ بے رغبت ہونے والا کون ہے. یعنی ایک امتحان ہمارا یہ ہے کہ کون دنیا میں بہت دل لگا لیتا ہے اور کون بے رغبت ہے. دنیا ہماری ضرورت ہے، ہمیں رہنے کے لیے گھر بھی چاہیے، ہمیں سونے کے لیے بیڈ بھی چاہیے، ہمیں پہننے کے لیے کپڑے بھی چاہیے، ہمیں جوتے بھی چاہیے، ہمیں کھانا بھی چاہیے، ہمیں بچے بھی چاہیے، ہمیں جاب بھی چاہیے، یہ سب چیزیں چاہیے. لیکن مومن ان چیزوں میں پھنس کے نہیں رہ جاتا، وہ اس کی زندگی کا مقصد نہیں ہوتی، وہ اس کی زندگی کی محبتوں کا مرکز نہیں ہوتی، وہ ان چیزوں کے گرد گھوم کر نہیں رہ جاتا، وہ اللہ سے محبت کرتا ہے سب سے بڑھ کر. اور جن چیزوں سے بھی محبت کرتا ہے وہ اللہ کی خاطر کرتا ہے، تاکہ اللہ کی خاطر ان کو استعمال کر سکے. اپنے بچوں کو بھی اللہ کی اطاعت میں لگاتا ہے، اپنے مال کو بھی اللہ کی رضا کمانے کے لیے لگاتا ہے، اپنے جسم کو بھی اللہ کی رضا کے لیے استعمال کرتا ہے. تو یہی ہمارا امتحان ہے کہ کون دنیا سے محبت میں کھو جاتا ہے، دنیا کے بھنور میں ہی پھنس جاتا ہے، اور کون اس سے اوپر اٹھ جاتا ہے. تیسرا معنی، تم میں سے کون اللہ کی حرام کردہ چیزوں سے پرہیز کرنے والا ہے، حرام سے کون کون بچتا ہے. یہ امتحان ہے ہمارا، ابتلاء کیا ہے، آزمائش کیا ہے، حرام سے کون بچتا ہے، اور کون اللہ کی اطاعت کی طرف سب سے زیادہ جلدی کرنے والا ہے. چوتھا معنی، ایکم للموت اکثر ذکرا، تم میں سے کون موت کو سب سے زیادہ یاد کرنے والا ہے، اور اس کے لیے سب سے اچھی تیاری کرنے والا کون ہے، اور اس سے ڈر کر بچنے والا اور احتیاط کرنے والا اور تقویٰ کرنے والا کون ہے. نمبر پانچ، پانچواں معنی اس کا کیا گیا ہے، تم میں سے کون سب سے زیادہ اپنی ذات کے عیبوں کو جاننے والا ہے. تو ہمارا امتحان کیا ہے کہ ہم نے اپنے آپ کو کتنا پہچانا، اپنی ویکنیسز کو کتنا جانتے ہیں. اب دیکھیے کہ جیسے زمین ہوتی ہے نا، تو اگر اس پر آپ نے کچھ بنانا ہے، گھر وغیرہ یا کچھ، تو اس کی بنیادیں بھی کھودتے ہیں، لیکن اس کے ساتھ ساتھ جس کو پنجابی میں ٹوئے کہتے ہیں، کیا ہوتے ہیں، گڑھے، وہ گڑھوں کی بھرائی بھی کرتے ہیں، کرتے ہیں نا، تب اس پہ کوئی چیز بنتی. تو وہ بھرائی کرنا بڑا ضروری ہوتا ہے. ہم میں سے ہر شخص کی شخصیت کے اندر کہیں نہ کہیں گڑھے ہیں، اور ان کو بھرنا بڑا ضروری ہے. ہمیں یہ دیکھنا چاہیے کہ ہم کس چیز میں پیچھے ہیں، کہاں کمی ہے ہم میں. کیا ہم روحانی طور پہ کمزور ہیں، جسمانی طور پہ کمزور ہیں، جذباتی طور پہ کمزور ہیں، علمی اعتبار سے کمزور ہیں؟ ہماری کمزوری کہاں ہے، کیا کمزوری ہے؟ اور یہ ایمانداری کے ساتھ سچے دل سے اکیلے بیٹھ کے اپنی غلطیاں آپ ڈھونڈیں، میں کہاں کمی کر رہی ہوں، میرا کون سا ایریا ابھی تک بہت ویک ہے، اس کے پیچھے لگ جائے. کچھ لوگوں نے تو بڑی اچھی طرح پہچان لی، میری تجوید کمزور ہے، تو لگ گئے سال ہر سال سے تجوید پڑھ رہے ہیں، کہ میں قرآن صحیح پڑھ لوں. بہت اچھی بات ہے، جب انسان کسی چیز کے پیچھے لگ جاتا ہے تو کچھ نہ کچھ ہاتھ آ ہی جاتا ہے. کچھ لوگ کہتے ہیں کہ مجھے قرآن کی سمجھ نہیں ہے، میرا یہ ویک ایریا، وہ قرآن سمجھنے کے پیچھے لگ جاتے ہیں. کچھ لوگ کہتے ہیں کہ میں نے جو یاد کیا مجھے بھول جاتا ہے. آپ کے ساتھ تو نہیں ہوتا ایسا، اس کا علاج صرف ریپیٹیشن، بار بار پڑھنا، بار بار دہرانا، بار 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 بار. کچھ لوگوں کا حافظہ اچھا ہوتا ہے، وہ چند دفعہ پڑھ کے پھر پکا بھی کر لیتے ہیں، لیکن کچھ لوگ دس دفعہ بھی پکا کرے پھر گیارہویں دفعہ کچا ہوا پڑا ہوتا ہے، ان کو پھر پکا کرنے کی ضرورت. تو ہم میں سے ہر شخص کو اپنی ویکنیسز کا پتا ہونا چاہیے. کچھ لوگ اپنے غصے پہ نہیں کنٹرول کر سکتے، بہت اچھے ہوتے ہیں لیکن غصے کے بڑے تیز ہوتے ہیں، بڑا مسئلہ ہے. اور اس کے لیے علاج سوچنا چاہیے، اور اس کو اس کمزوری کو دور کرنا چاہیے. کچھ لوگ شکوک و شبہات، وہم، منفی سوچوں کا شکار رہتے ہیں ہر وقت. تو آپ دیکھیے کہ جس طرح قانون کشش ثقل ہے نا، یعنی گریویٹیشنل پل جو ہے زمین کی، اس کا ایک لا ہے، اسی طرح ایک لا آف اٹریکشن بھی ہے. یعنی آپ جس طرح کی سوچ سوچیں گے نا، اسی طرح کی چیزیں آپ کو اٹریکٹ کریں گے، اور آپ ان کو اٹریکٹ کریں گے، وہ پل کر لیں گے. آپ جس چیز کا خوف آپ کے ذہن میں بیٹھ گئے، کسی انسان کا خوف بیٹھ گیا، اس سے ڈرتا ہے، اس بےچارے کو پتا بھی نہیں اور آپ ڈرے جا رہے ہیں، تو کیا ہوگا، وہ ویسے ہی چیز میں نظر آنے لگے گی آپ. تو اپنی ویکنیسز کو دیکھیں،
تو میں کس چیز سے ڈرتی ہوں، کیا چیز مجھے رلاتی؟ 20 سال پہلے کسی نے کوئی گالی دی تھی تو وہ ابھی تک نہیں بھول رہی، روز یاد کر کے روتے ہیں اس کو. دس از اے ویکنس. ہم بری باتیں اپنے دماغ سے کلچ کے باہر نہیں پھینک سکتے. گھر کی صفائیاں خوب کرنا جانتے ہیں، دل کی صفائی نہیں جانتے، دماغ کی صفائی نہیں جانتے. تو یہ کرنے کی ضرورت ہے. تو ہم میں سے ہر شخص کو اپنی ذات کے عیبوں کو جاننا ہے. یہ سورۃ الملک کا میسج ہے آپ کے لیے، میرے لیے بھی، آپ کے لیے بھی. اور جو ایریا ویک ہو اس کو اسٹرانگ کر، تاکہ مرنے سے پہلے پہلے تیاری کر لینا، مر کے اللہ کے حضور حاضر ہونا، تیاری کر لیں. آپ دیکھیے جب ہم گھر سے نکلنے لگتے ہیں تو اپنے کپڑوں کے عیب کو، اپنے چہرے کے، اپنے ان سب چیزوں کو دور کر لیتے ہیں، جو ویک ایریاز ہوتے ہیں ہمارے ان کو ٹھیک کرتے ہیں تاکہ ہم پریزنٹیبل ہوں. تو ایک دن اللہ سے بھی تو ملاقات کرنی ہے نا، وہاں بھی تو پریزنٹیبل ہونا چاہیے نا ہمیں. تو وہ اسی صورت میں ہوں گے جب اپنی ان کمزوریوں کو دور کریں گے. پھر آپ دیکھیے چھٹی چیز، اپنی تقدیر میں سب سے زیادہ راضی ہونے والے. کچھ چیزیں نا تقدیر میں لکھی ہوتی، کسی شخص کے ساتھ شادی ہو گئی، اس کے ساتھ نہیں بنی، یہ تقدیر میں تھا. اب اللہ سے ناراض نہیں ہو سکتے، کسی وجہ سے ہی اس نے ہمارے حصے میں اس شخص کو لکھا. کوئی اولاد ایسی ہو گئی جو ہمارے لیے سردردی بن گئی، تو اب ہم ہر وقت اپنے آپ کو کوسے رہتے، میرے ہی پلے ایسی اولاد کیوں پڑ گئی، میں ہی کیوں. پھر کمپیرزن بھی کرتے رہتے ہیں دوسروں سے. تو کچھ چیزیں ہمارے حصے کی تھی، ہمیں مل گئی، اب ان سے نبھانا جانا، اب ان کو سہنا جانا. اور جو سہ جاتا ہے وہ رہ جاتا ہے، پھر انسان کم از کم گزارا کر لیتا ہے، ورنہ تو انسان اپنے آپ کو ہلاک کر ڈالتا ہے. تو تقدیر پر راضی، کوئی فوت ہو گیا، کوئی مال چلا گیا، کوئی جان میں نقصان ہو، کوئی بیماری آ گئی، کوئی جاب چلی گئی، کچھ ہو گیا، کہ تقدیر میں تھا، ایسا ہونا تھا، اس میں بھی خیر ہو. پہلا جملہ جو منہ سے نکلنا چاہیے انا للہ کے بعد وہ کیا ہے، اس میں بھی خیر. اور اگر آپ واقعی دیانت داری سے جملہ بول رہے ہیں نا، اللہ آپ کو اس کی خیر دکھائے گا. کیونکہ ان نہ مالوس ریوسرا ف ان نہ مالوس ریوسرا، تنگی کے ساتھ آسانی بھی، بس یقیناً تنگی کے ساتھ آسانی، لیکن ہمیں وہ نظر نہیں آتی جس کی وجہ سے ہم پریشان رہتے ہیں. تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ امتحان لے رہا ہے، عمل کا امتحان، ایوکم احسن عملا، کہ تم میں سے کون زیادہ اچھا ہے عمل کے اعتبار سے، کچھ کر کے آنے والا کون ہے. یہاں پر آپ ایک بات نوٹ کریں گے کہ کثرت عمل کی بات نہیں ہوئی، احسن عمل کی بات ہوئی ہے. اس سے کیا سبق ملتا ہے بتائے، کیا کرنا ہے ہمیں؟ کوالٹی، کوانٹیٹی کے پیچھے نہیں جانا، کوالٹی. ٹھیک ہے، اگر کوالٹی اچھی ہوگی تو کوانٹیٹی بھی بڑھا لیں، نو ہارم، اچھا ہے چیز ہو، اچھی ہو اور زیادہ ہو تو بہت ہی اچھا ہے، لیکن اگر زیادہ نہیں تو کم از کم. مثلاً 100 نفل پڑھنے کی بجائے اگر 10 بھی پڑھ لیے، کوالٹی اچھی ہوئی تو وہ زیادہ وزنی ہوگی. اسی طرح اگر آپ تھوڑا سا بھی صدقہ کرتے ہیں لیکن چھپا کے کرتے ہیں، اللہ کی خاطر کرتے ہیں، اخلاص کے ساتھ کرتے ہیں، تو وہ ڈھیروں مال خرچ کرنے سے کہیں زیادہ بہتر ہے جو دکھا کے کرتے ہیں، جس میں دکھاوا ہوتا ہے. تو کوئی بھی چیز احسن عمل، ایوکم احسن عملا. ابن قیم رحمہ اللہ اپنی کتاب المنار المنیف میں کہتے ہیں، احسن عمل زیادہ خالص اور زیادہ درست ہوتا ہے. یہ ایسا عمل ہوتا ہے جو اللہ کی رضا اور اس کی محبت کے موافق ہوتا ہے. احسن عمل کون سا ہے؟ جو اللہ کو محبوب ہے. وہ عمل احسن نہیں ہوتا جو اس سے خالی ہو، اگرچہ بہت زیادہ ہو. تو اللہ سبحانہ وتعالی چاہتا یہ ہے کہ اس کی عبادت ایسے عمل کے ساتھ کی جائے جو اس کے لیے زیادہ رضا کا باعث ہو، چاہے تھوڑا ہی ہو، نہ کہ ایسا عمل جو ہو تو زیادہ لیکن اللہ کو راضی نہ کرے. تو اپنے آپ کو بہت نہ تھکائیں کہ 10 چیزوں میں ہاتھ ڈال لیں اور ایک میں بھی کوالٹی نہ ہو. کوالٹی احسان کے درجے پہ عمل. آپ دیکھیں ہمیں دنیا کی چیزوں میں سے بھی زیادہ اچھی کون سی لگتی، جو زیادہ خوبصورت ہوتی، جن کی کوالٹی اچھی ہوتی. بعض اوقات آپ جاتے ہیں کچھ خریدتے، ساکس کا ایک پیئر ہی لینا ہوتا ہے، ایک سستا مل رہا ہوتا ہے، اسی قیمت میں 3 مل رہا ہوتا ہے اور ایک میں ایک مل رہا ہوتا ہے، تو آپ کہتے ہیں یہ ایک بہتر ہے، اس کی کوالٹی اچھی ہے. آپ اس وقت اس میں نہیں جاتے کہ 3 مل جائیں گے، نہیں، وہ ردی تھوڑے دن میں بیکار ہو جائیں گے، تو فائدہ کیا. تو کوالٹی، دنیا میں بھی ہم ہر چیز کے اندر کوالٹی دیکھتے ہیں، تو عمل میں بھی کوالٹی. ابھی چند کی ورڈز ہیں، جب سورۃ الملک پڑھیں، برکت، ملک، قدرت، احسن عمل، امتحان، یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں، اور اس میں اپنے آپ کا جائزہ لیتے جائیں تو انشاءاللہ قرآن پہ غور و فکر بھی ہوتا جائے گا اور ریمائنڈر بھی ملتے جائیں گے خود کو. پھر وہ کہتے ہیں کہ پس کثرت والے عمل سے زیادہ اللہ کو دوسرا عمل راضی کرتا ہے. یہی وجہ ہے کہ دونوں عمل صورت میں تو ایک جیسے ہوتے ہیں، جبکہ ان دونوں کے درمیان، بلکہ ان میں سے کم عمل اور زیادہ عمل کے درمیان فضیلت میں بہت فرق ہے. وہ فرق زمین و آسمان سے بھی زیادہ بڑا ہے. یعنی جو عمل قبول ہو جائے تھوڑا سا بھی، بہت بڑا ہو گیا. کیونکہ آپ دیکھیے کہ جب ایک انسان ایک کھجور بھی اللہ کے راستے میں اخلاص کے ساتھ دیتا ہے،
اللہ سبحانہ تعالیٰ اس کو اپنے دائیں ہاتھ سے وصول کرتے ہیں اور پھر اس کو بڑھانا شروع کرتے ہیں، جیسے تم میں سے کوئی اپنے پچھیرے کو گھوڑے کے بچے کو پالتا ہے، حتیٰ کہ ایک لکما کتنا بن جاتا ہے؟ سنا میں نے، یہ حدیث سنی بھی ہے، احد پہاڑ جتنا ہو جاتا ہے ایک لکما، لیکن وہ دیا آپ نے اتنے اخلاص کے ساتھ. بازو کہتا ہے نا، دکھاوے کے لیے ڈھیر بنا لیتے ہیں، اللہ کو راضی کرنا مقصود نہیں ہوتا، اپنی شان دکھانی مقصود ہوتی ہے، لیکن دوسری طرف ایک مٹھی بھر کھجورے میں اتنی قبول کی جاتی ہے کہ پورے مال کے اوپر رکھ دیا جاتا. تو ہر چیز کے اندر خوبصورتی لانی، اور خوبصورتی آتی ہے اچھی نیت کے ساتھ اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پر عمل کرتے ہوئے. حدیث جبریل میں آتا ہے، احسان یہ ہے کہ تم اللہ کی عبادت اس طرح کرو گویا تم اللہ کو دیکھ رہے ہو. پھر اگر یہ یقین نہ حاصل ہو تو کیسے، کیا سوچو کہ وہ تم کو دیکھ رہا ہے. تو احسن عمل جو ہے اس میں ایک تو اخلاص ہوتا ہے، دوسرا شریعت کے مطابق ہوتا ہے. اسی طرح احسن عمل والے لوگ کون ہیں، کن کے عمل اچھے ہیں؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کیا میں تمہیں یہ نہ بتاؤں کہ تم میں سے بہتر کون ہے؟ ہر شخص کو یہ شوق ہوتا ہے نا کہ میں دوسروں سے اچھا ہوں. فرمایا، تم میں سے سب سے اچھا کون ہے؟ عرض کیا گیا، جی ہاں یا رسول اللہ. آپ نے فرمایا، تم میں سے سب سے بہتر لوگ وہ ہیں جن کی عمر طویل ہو، عمر لمبی ہو، اور وہ تم میں عمل کے اعتبار سے احسن ہو، اچھے کاموں میں زندگی گزری ہو. پھر اسی طرح ہر چیز کو اچھی طرح کرنا ضروری ہے، حتیٰ کہ جانور ذبح کیا جائے تو اس کو بھی راحت پہنچائی جائے، وہ بھی طریقہ پراپر سیکھ کے، اور اس کے سامنے چھری کو نہ تیز کیا جائے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کے مطابق. اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم میں سے کوئی شخص جب اپنے اسلام کو احسن بنا لے تو ہر نیک کام جو وہ کرتا ہے اس کے عوض 10 سے لے کر 700 گنا تک نیکیاں لکھی جاتی، اور ہر برا کام جو کرتا ہے وہ ایک ہی برائی لکھی جاتی. تو اب آپ دیکھیں، 10 تو منیمم ہے جو ہر ایک کو مل جائے گی، لیکن 10 سے آگے 20 کس کو ملنی ہے، 30 کس کو، 100 کس کو، 700 کس کو، وہ ڈپینڈ کرتا ہے کہ کس کے کام کی کوالٹی کیسی ہے. اب ظاہر ہے جو لوگ اچھی طرح تجوید سے قرآن پڑھتے ہیں خوبصورت طریقے سے، آبویسلی ان کا اجر زیادہ ہے، جو سمجھ کے پڑھتے ہیں ان کا اجر اور بھی زیادہ ہے، جو اس کو حفظ کر لیتے ہیں ان کا اجر اور بھی زیادہ ہے، اور بہت عمدہ طریقے سے اس کو پھر یاد بھی رکھتے ہیں. تو بہت ضروری ہے کہ کوئی بھی چیز ہو، چاہے قرآن کا پڑھنا پڑھانا ہو یا کوئی گھر کا کام ہو، ہر چیز کے اندر ایک خوبصورتی لائی جائے. وَهُوَ الْعَزِيزُ الْغَفُورُ، اور وہ زبردست ہے، بخشنے والا ہے. العزیز کا ایک معنی ہوتا ہے زبردست، ایک معنی ہوتا ہے سب پر غالب، یعنی سب اس کے کنٹرول میں ہے. اب اس میں آپ دیکھتے ہیں اللہ کی کیسی کیسی کوالٹیز بیان ہو رہی ہیں، جس سے یہ پتا چلتا ہے کہ ہر چیز اسی کے پاس ہے. قوت، شدت، غلبہ، عزت، مرتبہ، شان، پھر یہ کہ وہ محفوظ ہے، کوئی چیز اس کو نقصان نہیں دے سکتی، تمام مخلوقات پر غالب ہے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ الغفور بھی ہے، یہ ہے ہمارا پیارا رب. بندوں میں آپ دیکھیں، جس بندے کو کوئی عزت مل جائے، قوت مل جائے، کوئی پاور، اختیار، اتھارٹی مل جائے، اور اس کی جناب میں کوئی غلطی کر جائے، تو اس کا حال کیا ہوتا ہے؟ کیا کرتا ہے وہ؟ معاف کر دیتا ہے. جی بالکل. لیکن کیا زبردست کمبینیشن ہے نا، کہ ایک طرف اس کے اندر اتنی پاورفل کوالٹیز ہیں، اور دوسری طرف وہ معاف کرنے والا. اتنا پیارا ہمارا رب کہ سب کچھ اس کے کنٹرول میں ہے، وہ چاہے تو اڑا کے رکھ دے، ایک لمحے میں ہمیں زیرو کر کے رکھ دے، سب کچھ کر سکتا ہے، اس کے باوجود وہ ہمیں معاف کرتا چلا جاتا ہے، کرتا ہی چلا جاتا ہے، کرتا ہی چلا جاتا ہے. الغفور، اپنے بندوں کے گناہوں اور عیبوں پہ پردہ ڈالنے والا. ہم میں سے کون ہے جو دعویٰ کرے کہ میں نے کبھی کوئی گناہ نہیں کیا، میری غلطی کوئی نہیں؟ ہم سب گناہ گار ہیں، ہم سب سے غلطیاں ہوتی ہیں، ہم سب سے کوتاہیاں ہوتی ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ نے ہمارے عیبوں کو چھپایا ہوا ہے، اسی لیے لوگ ایک دوسرے سے محبت کرتے ہیں. اگر ہمارے سارے عیب ظاہر ہو جائیں تو کوئی ہماری شکل دیکھنا پسند نہ کرے، لیکن اللہ سبحانہ تعالیٰ سب کچھ دیکھتے ہوئے، صرف ظاہر نہیں، اندر کا دل کا حال بھی، ہماری سوچوں کو، ہماری نیتوں کو، ان سب کو بھی دیکھتے ہوئے پھر ہمیں معاف کرتا رہتا ہے اور ہمارے اوپر پردہ ڈالتا رہتا ہے. اور الغفور فعول کے وزن پر مسلسل درگزر کرتا ہے، ہر آن ہر لمحہ درگزر کر رہا ہے، تبھی تو جی رہے ہیں، ورنہ تو ڈر لیے جاتے. اور پھر خصوصاً گناہگاروں کے لیے غفور، یعنی جو گناہ کر لے اس کو معاف کرنے والا ہے، اور گناہ جو آسمان کے کناروں تک بھی پہنچ جائے، اتنا بڑا بھی کوئی گناہگار ہو، لیکن اگر وہ معافی چاہتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کو معاف کر دیتا ہے، اگر اس کے عیبوں سے دنیا بھری ہوئی ہو، لیکن اللہ چاہے تو ان سب کو پردے میں ڈال دے، چھپا دے. وہ چاہے تو انتقام لے، لیکن وہ انتقام نہیں لیتا، بلکہ معاف کرنے کو پسند کرتا. اسی لیے ہم یہ دعا پڑھتے ہیں نا، اللہم انکا عفو تحب العفو.
اللہ کو معاف کرنے کو پسند، آپ بہت زیادہ معاف کرنے والے، معاف کرنے سے محبت رکھتے. سبحان اللہ، ہمارے جملے کیا ہوتے، ہم میں سے ہر ایک نے کبھی نہ کبھی تو یہ کہا ہی ہوگا، اس کو تو میں کبھی معاف نہیں کروں. ہماری ہستی اور مجال بھی کیا ہے، لیکن اللہ سبحان و تعالیٰ سب کچھ اس کے پاس ہے، پھر بھی وہ معاف کرنے سے محبت رکھتا ہے. تو حب العفو، ہمارے پاس ہے بھی کچھ نہیں پھر بھی اتنی اکڑ، اور جس کے پاس سب کچھ ہے تو اس کو معاف کرنا پسند ہے. سبحان اللہ، پھر ایسے رب سے انسان کیوں دور ہو. اور پھر اللہ سبحان و تعالیٰ صرف دنیا میں ہی نہیں ڈھانپ رہا، آخرت میں بھی ڈھانپے گا. حدیث میں آتا ہے کہ بے شک اللہ تعالیٰ مومن کو اپنے قریب کریں گے قیامت کے دن، اس پر اپنی چادر ڈال کر اسے لوگوں کی نگاہوں سے چھپا لیں گے. پھر فرمائیں گے کیا تجھے فلاں گناہ یاد ہے، فلاں گناہ یاد ہے؟ تو وہ کہے گا جی ہاں اے میرے رب. یہاں تک کہ جب سارے گناہوں کا انسان اقرار کر لے گا اور اپنے دل میں یہ سوچ لے گا کہ اب تو میں ہلاک ہو گیا، اتنے میرے گناہ. دنیا میں تو ہم گناہ کو گناہ بھی نہیں مانتے، غلطی کر کے پھر کہتے میں نے کیا قصور کیا، میری کیا غلطی ہے. ہمارا حال یہاں تو یہ ہے، لیکن وہاں تو سب کچھ دکھا دیا جائے گا. فَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ، جو شر کا ذرہ بھی کرے گا وہ بھی دیکھ لے گا. تو انسان سمجھے گا اب تو میں گیا، میں تو ہلاکت ہونے لگی ہے. تو اللہ تعالیٰ اس سے فرمائے کہ میں نے دنیا میں تیری پردہ پوشی کی تھی، دنیا میں تیرے عیب ڈھانکے تھے، آج میں تیری بخشش کرتا ہوں. پھر اسے اس کی نیکیوں کا نامہ اعمال دے دیا جائے گا، گناہ معاف کر دیے جائیں گے، صاف کر دیے جائیں گے، اور نیکیاں اس کو دے دی جائیں گی. اسی لیے اللہ سبحانہ وتعالیٰ فرماتے ہیں قل یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسہم لا تقنطوا من رحمت اللہ ان اللہ یغفر الذنوب جمیعا انہ هو الغفور الرحیم. کہہ دیجیے اے میرے بندو جنہوں نے اپنی جانوں پہ زیادتی کی ہے، اللہ کی رحمت سے نا امید نہ ہو، بے شک اللہ سب کے سب گناہ بخش دیتا ہے، بے شک وہی تو بے حد بخشنے والا نہایت رحم کرنے والا ہے. لیکن جب تک انسان زندہ ہے، جب تک یہ وعدہ ہے، مرنے کے بعد پھر کچھ نہیں کر سکتا ہے الا یہ کہ دوسرے لوگ دعا کریں اور اللہ اس کو سن لے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے کچھ مشکل نہیں، جتنے چاہے گناہ ہو اللہ تعالیٰ سب کو معاف کر سکتا ہے. الذی خلق سبع سماوات، اب اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی قدرت اور پاور کی اور بات کی جا رہی، وہ رب ہے جس نے سات آسمان بنائے. بتاؤ دنیا والوں نے کیا بنایا، جن کی بڑائی کے تم گن گاتے ہو، جن کو تم بڑی چیز سمجھتے ہو، انہوں نے کیا بنایا؟ یہ چند عمارتیں بنا لی تو تم مروب ہو رہے، جہاز بنا لیے تو اس سے مروب ہو رہے. انسان اپنی ڈسکوریز پر پراؤڈ فیل کرتا ہے، لیکن وہ اپنے رب کو بھول جاتا ہے جس نے سات آسمان تخلیق کیے. پھر اللہ کی قدرت اور طاقت کا ذکر ہے، اور یہ سات آسمان پراپرلی سات آسمان ہی ہے، سیون ایٹماسفیئر لیئرز نہیں ہے کوئی، یہ آسمان ہے جن پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے معراج کے موقع پر دیکھا تھا ان کو، مختلف انبیاء کو مختلف آسمانوں پر. الذی خلق سبع سماوات طباقا، ایک کے اوپر ایک ہے. ما ترى فی خلق الرحمن من تفاوت، تم رحمان کی تخلیق میں کسی قسم کا کوئی تفاوت نہیں دیکھو گی، کوئی ڈسکریمنسی نہیں دیکھو گی. فرجع البصر، پھر نگاہ دوبارہ دیکھ لو، بے شک پھر دیکھو. حل ترى من فطور، کیا کوئی رخنا، کوئی درز، کوئی دراڑ نظر آئی؟ اگر اپنی چھت کو اگر ہم غور سے دیکھنے لگے، جو کہ اکثر ہم دیکھتے ہیں نا جب لیٹتے ہیں، کہیں نہ کہیں کچھ نہ کچھ دکھ رہا ہوتا ہے، یہ ٹھیک نہیں. روز دیکھتے ہیں، یہ ٹھیک نہیں، کرتے کچھ نہیں لیکن دیکھتے ضرور ہیں، اور سارا اچھا اچھا چھوڑ کے اسی کے اوپر نظر ہوتی، یہاں سے خراب ہو گیا. لیکن اللہ سبحانہ وتعالیٰ چیلنج کرتے ہیں کہ دیکھو آسمان کو، وہاں تمہیں کچھ بھی خرابی نظر نہیں آئے گی. فطور، کوئی فطور، فطور کے چار معنی کیے گئے ہیں. پہلا یہ کہ تمہیں کوئی کٹی ہوئی جگہ نظر نہیں آئے گی، تمہیں کوئی خلل نظر نہیں آئے گا، کچھ پھٹا ہوا نہیں ہوگا، کوئی کمزوری نظر نہیں آئے گی. اس سے کیا بات پتا چلتی ہے؟ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی طاقت اور عظمت اور حکمت اور اس کے کمال کا پتہ چلتا ہے کہ اس کے ہر کام کے اندر پرفیکشن ہے. ہم پرفیکشن انسانوں میں تلاش کرتے ہیں اور پھر کہتے ہیں اس نے یہ کر دیا، اس نے وہ کر دیا، اس لیے میں دین سے دور جا رہی ہوں. فلاں چونکہ اس کا اخلاق اچھا نہیں تو میں بھی اب مسجد نہیں آ رہی، فلاں چونکہ جو ہے وہ اس نے یہ دھوکہ دیا تو اب میرے دین کی طرف نہیں آنا. اکثر تو یہ عذر لنگ بیان کر رہے ہوتے ہیں نا لوگوں کے رویے کی وجہ سے. لوگوں کو مت دیکھو، دین لوگوں کا نہیں ہے، دین اللہ کا ہے، دین آسمان اور زمین والے کا ہے، اس کی تخلیق میں کوئی خلل نہیں ہے، وہاں کوئی نقص نکال کے دیکھو، وہاں کوئی نقص نہیں ہے. تو اس لیے اللہ سے دور نہ جاؤ، ففروا الی اللہ، اللہ کی طرف دوڑو، اللہ سے نہیں دوڑو، اللہ کی طرف چلو. پھر اللہ سبحانہ وتعالیٰ اپنی تخلیق کے اور نمونے بتاتا ہے، وَلَقَدْ زَيَّنَّا السَّمَاءَ الدُّنْيَا بِمَصَابِيحَ، ہم نے آسمان دنیا کو
ستاروں سے چراغوں سے راستہ کیا ہے. وجعلناها رجوما للشياطين, اور ہم نے انہیں شیاطین کو مار بگانے کا ذریعہ بنایا. وأعتدنا لهم عذاب السعير, اور ہم نے ان کے لیے بھڑکتی ہوئی آگ کا عذاب تیار کر رکھا ہے. حقیقت یہ کہ ستارے بھی اللہ کی نشانیوں میں سے ایک بہت بڑی نشانی ہے. انسانوں نے ان کے بارے میں جتنی بھی اسٹڈیز کی ہیں لیکن ان کی پوری حقیقت کا علم نہیں, کیونکہ ستاروں تک انسان پہنچ جو نہیں سکا. یہاں ستاروں کے کام بھی بتا دیے گئے, لیکن سب سے بڑی بات یہ کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے ہمارے لیے جو خوبصورت آسمان سجایا ہے, دن کو دیکھے تو بادل ہیں, رنگ ہے شفق کے رنگ ہیں, خود آسمان کا اپنا رنگ ہے, یہ سب کچھ یہ جو پیچھے احسان کی بات ہوئی نا, اور یہاں اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے کاموں میں احسان, تو اس کو دونوں کو ریلیٹ کریں. اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی چیزوں میں تمہیں رکھنا نظر نہیں آئے گا, خوبصورتی نظر آئے گی. تم اپنے عمل دیکھو کیسے کرو, ان میں بھی خوبصورتی لاؤ. ان اللہ جمیل یحب الجمال, اللہ خوبصورت ہے, خوبصورتی کو جمال کو پسند کرتا ہے. تو اس لیے بہت ضروری ہے کہ ہم قرآن جب پڑھیں تو دیکھتے جائیں کہ ہمارا رب کہہ دیں. رب کی پہچان قرآن کے بغیر نہیں ہوتی. اگر رب کو پہچان لیں تو قرآن میں غور و فکر چاہیے, اور جتنا جتنا ہمیں اللہ تعالیٰ کی صفات کا پتہ چلتا جاتا ہے اتنی اتنی اس سے محبت ہوتی جاتی, اتنا پھر اس کی عبادت میں لذت آتی, اتنا انسان اس کو یاد کرتا ہے, اور جتنا اس کو یاد کرتا ہے پھر دنیا کے غم بھولتے چلے جاتے. اور اگر اللہ سے تعلق ٹھیک نہ ہو تو کوئی چیز ٹھیک نہیں ہوتی. اس لیے بہت ضروری ہے کہ ہم اللہ تعالیٰ کو پہچانیں. پھر فرمایا وَلِلَّذِينَ كَفَرُوا بِرَبِّهِمْ عَذَابُ جَهَنَّمَ وَبِئْسَ الْمَصِيرُ, اور ان لوگوں کے لیے جنہوں نے کفر کیا, اپنے رب کا انکار کیا, ان کے لیے جہنم کا عذاب, بڑا برا ٹھکانا. اس آیت کو پڑھ کے دل کانپتا ہے. آج کتنے ہی مسلمان گھرانوں کے بچے ہیں جو اپنے رب کا انکار کر رہے ہیں, کتنا بھیانک انجام, یہ تو کھیل نہیں ہے. وَلِلَّذِينَ كَفَرُوا بِرَبِّهِمْ عَذَابُ جَهَنَّمَ وَبِئْسَ الْمَصِيرُ اِذَا أُلْقُوا فِيهَا سَمِعُوا لَهَا شَهِيقًا وَهِيَ تَفُورُ, جب وہ اس میں ڈالے جائیں گے تو وہ اس کے دھڑنے کی آواز سنے گی اور وہ جوش مار رہی ہوگی. یعنی شہیق کا مطلب ہوتا ہے گدھے کی آوازوں کی طرح چنگھاڑنے والی آواز, یعنی جہنم میں آگ جلنے کی جو آواز ہے وہ بھی بڑی خوفناک ہوگی, بہت تکلیف دہ ہوگی. اور پھر تَكَادُ تَمَيَّزُ مِنَ الْغَيْظِ, قریب ہے کہ غصے سے پھٹ پڑے. دنیا میں جو لوگ غصے سے پھٹ پڑتے ہیں ان کا علاج یہاں رکھا گیا, پھٹ پڑنا, جیسا عمل ویسی جزا, بلا وجہ کسی کے اوپر برس پڑنا, ظلم کرنا, زیادتی کرنا, اس کا انجام یہاں رکھا گیا. رب کا انکار, رب کی باتوں کا انکار, یہ جوک نہیں ہے, یہ معمولی باتیں نہیں ہیں, یہ بہت سیریس کرائم ہے. اور اس سیریس کرائم کے لیے کوئی دنیا کی جیل نہیں بھی تو آخرت کی جہنم سے ڈرنے کی ضرورت ہے. تَكَادُ تَمَيَّزُ مِنَ الْغَيْظِ كُلَّمَا أُلْقِيَ فِيهَا فَوْجًا, جب کبھی اس میں گروہ ڈالا جائے, کثرت سے گروہ میں فوج ڈالی جائے, فوج میں دو چار لوگ تھوڑی ہوتے, سینکڑوں ہزاروں ہوتے ہیں. سَأَلَهُمْ خَزَنَتُهَا, تو جہنم کے جو باڈی گارڈ ہوں گے وہ کہیں گے أَلَمْ يَأْتِكُمْ نَذِيرٌ, تمہارے پاس کوئی ڈرانے والا نہیں آئے گا. آج ہم کہتے نہیں بچوں کو مت ڈراؤ, بچوں کو خوف زدہ نہیں کرو, نہیں ڈراؤ, لیکن ان کو یہ تو بتاؤ کہ اللہ کے انکار کا انجام کیا, شاید ان کے دل پہ تو بات اثر کرے. تو جہنم کے داروغا کہیں گے تمہیں کسی نے کچھ نہیں بتایا تھا, تو کتنی ضرورت ہے ان چیزوں کے ریمائنڈر کی. فَاعْتَرَفُوا بِذَنبِهِمْ, وہ اپنے گناہوں کا اعتراف کر لیں گے کہ ہماری غلطی تھی. وَسُحْقًا لِأَصْحَابِ السَّعِيرِ, تو لعنت ہے بھڑکتی ہوئی آگ کے ساتھیوں پر. اس کے برعکس اِنَّ الَّذِينَ يَخْشَوْنَ رَبَّهُمْ, بے شک وہ لوگ جو اپنے رب سے غائبانہ طور پر ڈرتے ہیں, رب کو دیکھا نہیں لیکن پھر بھی رب سے ڈرتے ہیں, اس کی نشانیوں کو دیکھ کر اس کی عظمت کا احساس رکھتے ہوئے اس سے عاجزی اختیار کرتے ہیں. لہم مغفرت و اجر کبیر, ان کے لیے بخشش بھی ہے اور بہت بڑا اجر بھی ہے. یعنی غائبانہ ڈرنے والوں کے لیے مغفرت اور اجر ہے. غائبانہ کون ڈرتے ہیں؟ جو لوگوں سے چھپ کے نیک اعمال کرتے ہیں. اللہ صرف تیرے لیے کر رہی ہوں, کسی کو نہیں دکھانا چاہتی, کسی کو نہیں بتانا چاہتی, تجھ سے ڈر لگتا ہے, تنہائی میں بیٹھ کے روتے ہیں کہ اللہ تو مجھے پکڑنا نہیں. پوشیدہ عمل کرنا جو ہے یہی اس بات کا ثبوت ہے کہ انسان اللہ سے ڈرتا ہے. پھر اپنی عبادتیں اور صدقہ چھپا کے کرنا. سات لوگوں کو اللہ قیامت کے دن اپنے سائے میں جگہ دے گا جس دن کوئی اور سایہ نہ ہوگا. ایک وہ شخص جس نے صدقہ اتنا چھپا کے دیا کہ دائیں ہاتھ نے دیا تو بائیں کو بھی نہیں پتا چلا کہ کیا دیا. یہ لوگ اپنے رب سے غائبانہ طور پر ڈرتے ہیں. تنہائی میں اللہ کی یاد سے آنسو بہانا, تنہائی میں اور لوگوں کے سامنے ایک جیسی نماز پڑھنا, فرق نہ ہونا, یہ نہیں کہ کوئی دیکھ رہا تو سیدھے ہو کے کھڑے ہو گئے اور ویسے ڈھیلے ڈھالے, نہیں. اللہ سے نہیں ڈرتا, جہاں صرف اللہ دیکھتا ہے وہاں تو اور زیادہ اچھی نماز ہونی چاہیے, اور جہاں لوگ دیکھتے ہیں ان سے ہم ڈرتے ہیں.
وَأَسِرُّوا قَوْلَكُمْ أَوِ اجْهَرُوا بِهِ إِنَّهُ عَلِيمٌ بِذَاتِ الصُّدُورِ. اپنی بات چھپا کے کرو یا کلم کلا کرو، اونچی آواز میں کرو یا وسپر کرو، وہ تو سینوں کے بھید بھی جانتا ہے، اس سے کچھ نہیں چھپتا. اس لیے اپنا معاملہ اس کے ساتھ کرو. أَلَا يَعْلَمُ مَنْ خَلَقَ وَهُوَ اللَّطِيفُ الْخَبِيرُ. کیا وہ نہیں جانے گا جس نے پیدا کیا، اور وہ تو باریک بین بڑی خبر رکھنے والا، وہ تو سب کچھ جانتا ہے. یہاں ایک رکوع ختم ہو جاتا ہے. سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ.